बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं गुडनेस टीवी और मैं हूं आपका होस्ट यूसुफ मदनी। आज जो स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, इसका ताल्लुक़ है मामू कांजन से और विहाड़ी से। ये स्टोरी मैं आपसे पहले भी शेयर कर चुका हूं। इस स्टोरी में हमने दो बहनों का ज़िक्र किया था, आमना, और दूसरी बहन का नाम था ज़ैनब। उस वक़्त हमारे पास ये इब्तदाई रिपोर्ट्स थी जो कि दो बहनों की लाशें मिली थीं एक ड्रम के ज़रिए एक सेम नाले से। उनका जो कत्ल किया गया वो किसने कैसे किया, ये मतलब स्टोरी जो है इसकी मज़ीद जो अपडेट्स हमारे पास आई हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। आप जो नए आने वाले दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर करें। नाज़रीन, आमना और ज़ैनब दो बहनें थीं। दोनों जो बहनें हैं ये शादीशुदा थीं और इनका कोई भाई नहीं था। इनके वालिदैन थे, भट्ट फैमिली से इनका ताल्लुक़ था। मामू कांजन के इलाके के ये रहने वाली थीं और इन्होंने जो आमना है जी, आमना बड़ी थी। आमना ने लव मैरिज की ज़फ़र नामी शख्स के साथ जिसका ताल्लुक़ था विहाड़ी से। आमना के दो बेटे थे और इसी तरह जो दूसरी बहन थी ज़ैनब ने भी लव मैरिज की। उसका जो शौहर था उसका ताल्लुक़ था घोटकी से। घोटकी ये सिंध का शहर है, उसका ताल्लुक़ वहाँ से था। नाज़रीन, ये जो ज़ैनब थी इसके भी दो बच्चे थे, यानी उसका एक बेटा एक बेटी। अब हुआ क्या कि अब ये जो दोनों लड़कियां अपनी ज़िंदगी गुजार रही हैं, वो मसले मसाइल बने इनके अपने शौहरों के साथ। जो आमना थी विहाड़ी वाली, उसने सोशल मीडिया के ऊपर दोस्ती की उमर फ़ारूक नामी, जो कि मामू कांजन के रहने वाला लड़का था, उससे दोस्ती की। दोस्ती करने के बाद उसने कहा कि मैं आपसे शादी कर सकती हूँ, लेकिन उससे पहले आपको जो मेरा शौहर है ज़फ़र, उसको रास्ते से हटाना होगा। उमर फ़ारूक बिहाड़ी जाता है अपने दो दोस्तों के साथ, क्योंकि उसके साथ दो मुलज़म और भी हैं। वो उसके साथ शरीक रहे जब इनका कत्ल किया दोनों बहनों का, उस वक़्त भी वो शरीक थे। वो उधर जाते हैं, ज़फ़र का कत्ल करके इसको एक नहर में इसकी लाश को बहा देते हैं। जब ये जो वाक़या है, वक़ूआ है, इसकी FIR दर्ज होती है खानेवाल में। खानेवाल के इलाका में जब इसकी FIR दर्ज होती है, यानी कोई आगे से नहर से मिले या मतलब कोई वहाँ किसी ने ये जो पर्चा दर्ज करवाया, मतलब शक शुबा की बुनियाद पर या जैसे भी लगा लें। अब नाजरीन, ये जो 5-6 दिन बाद इनको उमर फ़ारूक बुलाता है कि आप आ जाएं, हमारे पास आ जाएं। दो दोस्त हैं उसके साथ। दोनों बहनें, मतलब उसके भी कोई तल्लुकात जो है अपने शौहर से ठीक नहीं है, मामलात ख़राब जा रहे हैं घोटकी वाली के। दोनों बहनें मामू कांजन में उमर फ़ारूक और उसके जो दो दोस्त हैं या रिश्तेदार हैं उनके पास ये आ जाते हैं, यानी उनके रिश्तेदार भी हैं वो लड़के जो दोस्त हैं उसके। नाज़रीन, अब ये जो दोनों लड़कियां हैं इनको ये कत्ल कर देते हैं। कत्ल की जो वजूहात हैं वो ये बताई जाती हैं कि इनसे जायदाद बटोरने के लिए, यानी कि इनसे जो मतलब कोई पैसे पूसे बटोरने के हवाले से उन्होंने बटोर लिए। उसके बाद उन्होंने कहा जी आप हमारे साथ शादी करें, तो इन्होंने कहा जी हम शादी नहीं करेंगे। इन्होंने इनके साथ ज़्यादती की दोनों बहनों के साथ, क्योंकि ये 3 लोग थे, उमर फ़ारूक के दोस्त भी थे। इन्होंने इनके साथ ज़्यादती करने के बाद इन दोनों बहनों को कत्ल किया और इनके जो बच्चे थे उनको वहाँ से लिया और कोई साहिवाल के इलाके में उनको छोड़ दिया। वो जो बच्चे थे इन दोनों बहनों के, उनको चाइल्ड ब्यूरो वालों ने वहाँ से लिया, वसूल किया, या किसी ने बताया कि इस तरह छोटे बच्चे हैं तो इनको मतलब ये यारो मददगार हैं, तो उनको चाइल्ड ब्यूरो वालों ने ले लिया। अच्छा, अब भी एक बच्चा ज़ैनब का
اپنی نانی نانا کے پاس ہے، اور 3 بچے یعنی ایک بچی زینب کی اور آمنہ کے 2 بیٹے ابھی بھی وہ چائلڈ بیورو والوں کے پاس ہیں۔ اب ناظرین ایسا ہوتا ہے کہ ان کی جب یہ ڈیڈ باڈی یہ سیم نالے سے ملتی ہے تو یہ ایف آئی آر تھانے میں درج ہوتی ہے، معاملہ آگے بڑھتا ہے، مختلف تھانوں میں ان کی جو تصویریں ہیں ان خواتین کی وہ بھیجی جاتی ہیں کہ یہ ٹریس کیا جائے کہ یہ کس علاقے سے ان خواتین کا تعلق ہے، کس علاقے میں ان کے حوالے سے کوئی پرچہ کوئی ایف آئی آر درج ہے۔ تو کھانے وال کا جو تفتیشی تھا، جس جگہ پر آمنہ کا شوہر ظفر کی پرچہ درج تھا، اس نے جب یہ دیکھا کہ یہ اس طرح یہ معاملہ ہوا ہے تو اس شخص کی بیوی بھی کہتے ہیں لاپتہ ہے، یعنی 5 دن کا یہ وقوع فرق ہے ان دونوں کے قتل میں۔ تو جب انہوں نے یہ سارا معاملہ دیکھا تو انہوں نے کہا جی کہ یہ کیس جو ہے دونوں بہنوں کا یہ اس کیس کے ساتھ جڑتا ہے۔ تو جب اس کو وہ سارا معاملہ اس سے شیئر کیا مامو کانجن کی پولیس نے، فیصل آباد کی پولیس نے، کیونکہ جو مامو کانجن ہے یہ فیصل آباد ہی میں آتا ہے، سمندری تحصیل سائٹ پر یہ آتا ہے۔ تو ناظرین یہ جب اس نے ٹریس کیا دیکھا تو جناب پھر ان کے موبائل شبائل لیے گئے، پتہ چلا کہ یہ اتنے دن پہلے اس کا قتل ہوا ہے، یہ شوہر ہے آمنہ کا۔ بات آگے بڑھی، ان کے موبائل لیے ٹریسا تو پتہ چلا کہ عمر فروق نامی اس لڑکے سے رابطہ ہے، اس کے ساتھ 2 لوگ اور ہیں جو بعد میں اس نے پکڑوائے، اور اس کے بعد جو نہر کو کہتے ہیں بند کروا کے ظفر کی جو میت ہے وہ بھی وہاں نہر سے نکالی گئی، اور ان 2 بہنوں کی نعش جو ہے پہلے جو میتیں یہ پولیس نے ادھر سیم نالے سے ریکور کر لی تھیں۔ اب ان کے جو والدین ہیں وہ بوڑھے والدین ہیں، ان کی اور کوئی اولاد نہیں ہے، وہ اپنے ان 1 نواسی اور 3 نواسوں کے سہارے ہی وہ بیچارے زندہ رہیں گے، ان کو پالے پوسیں گے۔ ناظرین اس میں 2-3 چیزیں ہیں۔ ایک تو پولیس نے بڑا ورک کیا ہے، جو کہ مبشر محکن صاحب ہیں سی پی او فیصل آباد، انہوں نے بھی اس میں بڑا ورک کیا، بڑی محنت کوشش کی، کیونکہ یہ اندھے قتل تھے اور یہ دور یعنی معاملات کسی اور جگہ کے تھے اور وقوع کسی جگہ اور ہوئے ہیں، اور اسی طرح یہ جو پرچہ درج ہوا تھا مامو کانجن میں یہ پولیس کی مدعیت ہی میں ہوا تھا جب ان کی دونوں کی بہنوں کی وہاں سے ڈرم کے مطلب ڈالی ہوئی لاشیں ملی تھیں۔ اب ناظرین یہ جو والدین ہیں وہ انصاف چاہتے ہیں اور 3 ملزمان پولیس کی حراست میں ہیں۔ پولیس نے مطلب جو وہ ہے وہ ملزمان عمر فروق اور 2 اس کے رشتہ دار لڑکے پکڑے ہوئے ہیں، اور یہ جو والدین ہیں یہ انصاف چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہمیں انصاف دیا جائے، اور یہ اس کی تفتیش ہو رہی ہے، ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ اور ناظرین اس میں چھوٹا سا ہے کہ جاتے جاتے آپ کو ایک تجزیہ دے دوں کہ ان دونوں بہنوں کا کوئی بھائی نہیں تھا، والد شریف آدمی تھا، ماں باپ سادہ تھے، انہوں نے یہ فائدہ اٹھایا، اپنی لو میرجز کی، اپنے فیصلے یکے بعد دیگرے بدلے، ان شوہروں کو چھوڑا، آگے مطلب دوستیاں یا کہہ لیں یہ نتیجہ ہے خواتین کے ادھورے فیصلوں کا، جس کو کہتے ہیں نا پنجابی میں عورت کی کھوتی میں مت ہوتی ہے، یہ وہ معاملے ان کی جان لے گئے، یعنی اس نے اپنا شوہر بھی آمنہ نے مروایا اور اس کے بعد خود بھی یہ ایک بڑی عجیب موت، بھیانک قسم کی موت دونوں بہنوں کو بیچاریوں کو آئی۔ بہرحال یہ انسان کی غلطیاں ہوتی ہیں اور ایسے جو ہماری سٹوریز ہوتی ہیں، ایسے واقعات ہوتے ہیں، اس سے لوگوں کو سیکھنا چاہیے۔ جو بہت ساری خواتین ایسی ہیں، جو ہماری بیٹیاں ایسی ہیں، جوان ہیں، ماں باپ کے بغیر رہتی ہیں، بھائیوں کی نہیں مانتی، یا جن کے بھائی نہیں ہیں اور وہ اپنی مرضیاں کرنے کی قائل ہیں، وہ ایسے واقعات سے سبق سیکھیں اور وہ کچھ نہ کچھ ضرور حاصل کر لیں گی، کیونکہ ہمارا معاشرہ جو ہے اتنا میچور نہیں ہے کہ کسی ایک خاتون کو مطلب وہ پورے حقوق دے۔ لوگ اپنی زور زبردستیاں کرتے ہیں اور معاملات آگے بڑھتے ہیں اور اس طرح ناجائز جانے جاتی ہیں۔ بہت سارے واقعات اسی طرح ہو رہے ہیں۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں گڈ نیوز ٹی وی اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ یوسف مدنی، اجازت دیں، اللہ حافظ۔